بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العلي العظيم نعرہ صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد سب سے پہلے آپ حضرات سے گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر جناب مقصود حسین کربلائی مرحوم ابن جناب محمود حسین کربلائی مرحوم کی روح کو ایثار فرما دیں بسم اللہ الرحمن الرحیم نعرہ صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد حضرات مومنین ریاکاری کی مذمت سماعت فرمائیں ریا دکھاوی سے کہتے ہیں کہ حدیث نبوی میں ہے کہ تھوڑی سی ریاکاری بھی شرک ہے بغیر سماعت فرمائیں اور یہ بھی حضرت سے مروی ہے کہ جہنم کی آگ اور جہنمی لوگ ریاکاری کی وجہ سے چیخ اٹھیں گے عرض کیا گیا ہے رسول خدا جہنم کی آگ بھی چیخے گی فرمایا ہاں اس آگ کی حرارت کی جس سے ریاکار عذاب میں مبتلا ہوں گے اور یہ بھی فرمایا کہ قیامت کے دن ریاکار کو چار ناموں سے پکارا جائے گا کہیں گے ریاکار کو کیا کہیں گے سمجھ فرمائے اے کافر اے فاجر اے دھوکے باز اے خسارہ والے تیرے کوشش گمراہ ہو گئی اور تیرا عدل باطل ہو گیا اور تیرا کوئی حصہ اور نصیب نہیں ہے کہا جائے گا کہ اس سے کہا جائے گا اس سے ریاکار سے کہ جا کر مزدوری اس سے مانگ کہ جس کے لیے تو نے یہ کام کیا تھا خدا کے نبی نے یہ بھی فرمایا کہ جنت نے کلام کیا اور کہا کہ بے شک میں ہر بخیل اور ریاکار پر حرام ہوں نیز فرمایا سب سے زیادہ تم پر چھوٹے شرک سے ڈرتا ہوں عرض کیا گیا اے رسول خدا شرک اصغر کیا ہے فرمایا ریاکاری اس کی خباثت کے لیے یہی کافی ہے کہ تمام فقہا کا فتویٰ ہے کہ جس عمل میں ریا آ جائے وہ عمل باطل اور دائرہ قبولیت سے گرا ہوا یعنی وہ قبول نہیں ہوگا اور اس وقت میں جھوٹ کی مذمت جھوٹ جس کو بہت لوگ ہلکا سمجھتے ہیں جھوٹ کی مذمت سمجھمائے کہ جامع الاخبار میں معصوم سے روایت ہے کہ جب کوئی مومن بغیر کسی عذر کے جھوٹ بولے تو اس پر 70,000 فرشتے لعنت کرتے ہیں
اور اس کے دل سے ایک بدبو نکل کر عرش تک جاتی ہے، پس اس پر حاملین عرش لعنت کرتے ہیں، اور خدا اس ایک جھوٹ کی وجہ سے 70 گنا اس کے لیے لکھتا ہے۔ نعرہ صلوات، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ اب اقوال معصومین سنت فرمائے کہ مولا علی علیہ السلام کی نظر میں دنیا کیا ہے، یہ نہج البلاغہ سے اخذ کیا ہے، خطبہ نمبر 111 میں مولا فرماتے ہیں کہ میں تمہیں دنیا سے خبردار کیے دیتا ہوں کہ یہ ایسے شخص کی منزل ہے جس کے لیے قرار نہیں، اور ایسا گھر ہے جس میں آبادانہ ڈھونڈا جا سکتا ہے، یہ اپنے باطل سے آراستہ ہے اور اپنی آرائشوں سے دھوکہ دیتی ہے، یہ ایک ایسا گھر ہے جو اپنے رب کی نظروں میں ذلیل و خوار ہے۔ خطبہ نمبر 127 میں مولا فرماتے ہیں کہ تم ایسے زمانے میں ہو کہ جس میں بھلائی کے قدم پیچھے ہٹ رہے ہیں اور برائی آگے بڑھ رہی ہے، اور لوگوں کو تباہ کرنے میں شیطان کی ہرس تیز ہوتی جا رہی ہے۔ اور خطبہ نمبر 223 میں مولا فرماتے ہیں کہ یہ دنیا ایک ایسا گھر ہے جو بلاؤں سے گھرا ہوا ہے اور فریب کاریوں میں شہرت یافتہ ہے، اس کے حالات کبھی یکساں نہیں رہتے اور نہ اس میں رہنے والے صحیح و سالم رہ سکتے ہیں۔ ایک بار مولا علی سے نے اپنے اصحاب کے ساتھ مولا علی اپنے اصحاب کے ساتھ جا رہے تھے کہ ان کو راستے میں ایک مرا ہوا کتا نظر آئے، اس وقت بہت غور سے فرمائے، مولا علی جا رہے تھے راستے میں ایک مرا ہوا کتا نظر آیا، مولا نے فرمایا دنیا میرے نزدیک اس جانور کی لاش سے بدتر ہے۔ یہ سن کر ایک صحابی سے رہا نہ گیا اور اس نے برجستہ سوال کر لیا، مولا آپ ہمیشہ دنیا کی برائی کرتے رہتے ہیں، کیا آپ کو دنیا میں کوئی چیز پسند نہیں ہے؟ اس سوال کا جواب جو ہے مولا نے کیا فرمایا سنائے، مولا نے کچھ یوں دیا کہ مجھے اس دنیا سے 6 چیزیں بہت پسند ہیں، 6 چیزیں بہت پسند ہیں۔ حضرت نے اس جواب نے کبھی اصحاب کو حضرت کے اس جواب نے سبھی اصحاب کو حیرت میں ڈال دیا۔ ایک صحابی نے پوچھا مولا وہ 6 چیزیں کون سی ہیں؟ مولا نے فرمایا بہت عجیب انداز میں، مولا نے فرمایا کہ مجھے اس دنیا میں 2 قدم اور 2 گھونٹ اور 2 قطرے بہت پسند ہیں، 2 2 4 2 6 ہو گئے نا، یہ 6 چیزیں۔ مولا کے اس جواب نے سبھی اصحاب کی حیرت میں اور اضافہ کر دیا۔ مولا نے جواب کی تشریح یوں فرمائی، سمجھ فرمائے کہ جو 2 قدم کہا تھا مولا نے وہ 2 قدم یہ ہیں، جس میں پہلا قدم کسی عبادت کو انجام دینے کے لیے اٹھایا جائے، اور دوسرا قدم وہ ہے جو کسی رشتہ دار یا دوست کی خیریت جاننے اور اس کی مزاج پرسی کے لیے اٹھایا جائے۔ پھر فرماتے ہیں 2 گھونٹ، وہ کون سے 2 گھونٹ ہیں؟ جس میں پہلا گھونٹ جو غصے کو ٹالنے کے لیے پیا جاتا ہے، غصہ جب آئے تو آدمی غصے کو پی جائے، اور دوسرا وہ ہے جو صبر کرتے ہوئے پیا جاتا ہے، آدمی صبر کرتا ہے۔ اس طرح 2 قطرے سمجھ رہے ہیں، 2 قطرے کون سے ہیں؟ مولا فرماتے ہیں اس میں پہلا قطرہ جو کسی شہید کے جسم سے گرتا ہے، شہید کے، اور دوسرا قطرہ گناہ سے توبہ کرتے وقت پشتاوے کے ساتھ آنکھ سے آنسو کی شکل میں جو گرتا ہے۔ اور سمجھمائے کہ جس دنیا کو حضرت علیہ السلام نے مرے ہوئے نجس جانور کی لاش سے بھی بدتر مانا، اسی دنیا کو جن چیزوں کی وجہ سے پسند فرمایا ہے، وہ چیزیں یقیناً ہمارے لیے بہت اہم ہیں اور قابل التفات ہیں۔ مولا کی محبت بہت اہم ہے اور قیمتی ہے، لیکن محبت کے ساتھ ان کی تعلیمات پر عمل، پیروی اور اتباع بہت ضروری ہے۔ نعرہ صلوات، اب ایک نظم ہے نماز سے متعلق، سمجھ فرمائیں کہ نماز بغیر سمجھ فرمائیں نماز صاحب ایمان کی علامت ہے، نماز صاحب ایمان کی علامت ہے، نماز پنجتن پاک کی وصیت ہے۔ تمہیں نماز کی فرصت نہیں قیامت ہے، جو لوگ کہتے ہیں شاعر کہتا ہے تمہیں نماز کی فرصت نہیں قیامت ہے، نماز سید مظلوم کی امانت ہے۔ اور بیت ملاحظہ فرمائیں
कि सरे हुसैन जो खाके शिफा से हट जाता, सरे हुसैन जो खाके शिफा से हट जाता, गला नमाज का कर्बोवला में कट जाता। दूसरा मजाक बनाए, दूसरा बंद कि करे ना सजदा खुदा को वो आदमी क्या है, करे ना सजदा खुदा को वो आदमी क्या है, नज़र जो हक ही नहीं आए, नज़र जो हक ही ना आए तो रोशनी क्या है, खुदा को भूल के गुजरे तो ज़िंदगी क्या है, खुदा को भूल के गुजरे तो ज़िंदगी क्या है, न हो हुसैन से उल्फत तो बंदगी क्या है। बैक मुलादा फरमाएं कि जबां जबां हुसैन के मुँह में रसूल देते थे, जबां हुसैन के मुँह में रसूल देते थे, है कुछ तो बात जो सजदे को तूल देते थे। नारे सलवात अल्लाह।